بیستو یا کم ماہ محرم ہے آج، جس آنکھ کو دیکھیے وہ پرنم ہے آج۔ یا حسین، جب ماہ محرم آتا ہے چشمے پرنم کر جاتا ہے، ماہ محرم آتا ہے چشمے پرنم کر جاتا ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں حسین شہید ہو جاتا ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں حسین شہید ہو جاتا ہے۔ پیارے نبی کا لاڈلا ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، آنسو ہی آنسو بہتے ہیں اور دل گھبرایا جاتا ہے، آنسو ہی آنسو بہتے ہیں اور دل گھبرایا جاتا ہے۔ آلِ نبی کو جب کوئی بدبخت یزید ستاتا ہے، آلِ نبی کو جب کوئی بدبخت یزید ستاتا ہے، محمد کی گھر کی بیٹیوں کو شام میں جب چلاتا ہے، جانے کیا ستم ڈھا کر ظالم وہ تسکین پاتا ہے، جانے کیا ستم ڈھا کر ظالم وہ تسکین پاتا ہے، کوئی کیا کرے جب کہ شاید یہی خدا خود چاہتا ہے، کوئی کیا کرے جب کہ شاید یہی خدا خود چاہتا ہے۔ بتائیں کیا ہم حسین ہے، بس وہی ہمارا داتا ہے، کسی سے نہ ہے جتنا ان سے گہرا ہمارا ناتا ہے، کسی سے نہ ہے جتنا ان سے گہرا ہمارا ناتا ہے۔ کاندھے پہ نبی جس کو اپنی گود میں کھلاتا ہے، کاندھے پہ نبی جس کو اپنی گود میں کھلاتا ہے، وہ جہاں میں حق کے لیے لڑنا ہمیں سکھاتا ہے، ماہ محرم آتا ہے چشمے پرنم کر جاتا ہے، ماہ محرم آتا ہے چشمے پرنم کر جاتا ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں حسین شہید ہو جاتا ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں حسین شہید ہو جاتا ہے۔ پیارے نبی کا لاڈلا ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، آنسو ہی آنسو بہتے ہیں اور دل گھبرایا جاتا ہے، آنسو ہی آنسو بہتے ہیں اور دل گھبرایا جاتا ہے، ماہ محرم آتا ہے چشمے پرنم کر جاتا ہے، ماہ محرم آتا ہے چشمے پرنم کر جاتا ہے، چشمے پرنم کر جاتا ہے۔